بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے عزیز و بزرگ و پیارے بھائیو، اس صبح کے وقت میں آپ حضرات کو میں خواب کی تعبیر اس لیے بتلا رہا ہوں کہ صبح سویرے ہی ایک صاحب کا یہ سوال تھا۔ علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے یوں بیان فرمایا کہ اگر کوئی بندہ خواب میں لاٹھی دیکھے، عصا، چھڑی، ڈنڈی، بعض علاقوں میں جو بولتے ہیں، تو لاٹھی ہاتھ میں لینے والی، عصا، اگر کوئی شخص دیکھتا ہے تو اس کی تعبیریں مختلف ہیں۔ تو ایک عام تعبیر جو سب کے کام آنے والی ہے وہ میں آپ کو بتلا رہا ہوں۔ علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ لاٹھی کا دیکھنا بزرگی اور باعزت کی علامت ہے۔ جس شخص نے لاٹھی دیکھی اس کو بزرگی، عزت اور شرافت حاصل ہوگی، وہ بزرگی والا شخص باعزت ہوگا۔ اگر دیکھے کہ اس کے ہاتھ میں لاٹھی ہے یا کسی نے اس کو دی ہے تو اس کو کسی بڑے آدمی سے مرتبہ، عزت، وقار اور شہرت، دولت، یہ تمام چیزیں اس کو حاصل ہوں گی۔ اگر اس کے برخلاف دیکھا کہ کسی نے اس سے لاٹھی لی ہے یا اس نے کسی کو لاٹھی دی ہے یا اس کے ہاتھ سے لاٹھی ضائع ہو گئی ہے، تو دلیل ہے کہ اس کو نقصان پہنچے گا۔ اس کے برخلاف، جو نفع تھے اس کے برخلاف ہے۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر دیکھے کہ لاٹھی اس کے ہاتھ میں ہے اور وہ لمبی ہو گئی، دراز ہو گئی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی عمر بڑھے گی، بزرگی پائے گا، اور اس کے برخلاف چھوٹی ہو گئی ہے تو اس کی موت کا وقت قریب ہے، تعویل اس کے خلاف ہے اور اس کو نقصان ہوگا۔ اور اگر دیکھے کہ اس کو کسی نے لاٹھی بخشی ہے، دلیل ہے کہ وہ ہلاک ہوگا۔ اور اگر دیکھے لاٹھی اس سے باتیں کر رہی ہے تو دلیل ہے کہ اس کے فرزند پیدا ہوگا، اس کے لڑکا ہوگا۔ حضرت جعفر صادق علیہ السلام نے اس پوری تعبیر کا ایک نچوڑ بیان فرما دیا کہ کسی نے کیا کیا دیکھا وہ علیحدہ بات ہے، لیکن کل ملا کر خواب میں لاٹھی کا دیکھنا تین وجہ پر ہے۔ تین باتوں میں سے کوئی نہ کوئی ایک بات ضرور ہوگی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ بڑا سردار بنے گا، سردار، بڑا سردار۔ اب وہ تعبیر سردار کے تعلق سے کیسے اس کے لیے متعین کی جاتی ہے، وہ اس کے خواب پر نربھر ہوتا ہے، اس کا خواب بتلائے گا۔ دوسری تعبیر ہے وہ بادشاہ بنے گا، بادشاہت اس کو ملے گی، یا بادشاہ سے وہ ملے گا، یا بادشاہ اس سے ملے گا، یا بادشاہ کا کوئی کام اس سے پڑے گا۔ بہرحال بادشاہ سے تعلق ضرور ہے۔ اسی طرح قوت اور طاقت، قوت طاقت کیسے ہوگی، خود اس کے اندر موجود ہوگی یا دوسروں کے سہارے سے اس کو قوت ملے گی یا دوسروں کے ذریعے سے اس کی قوت کا اس کو فائدہ حاصل ہوگا۔ بہرکیف سرداری، بادشاہت، قوت، طاقت، قوت طاقت ایک ہی ہے۔ تو یہ ہے خواب میں لاٹھی دیکھنے کا مطلب۔